ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ عصر پر گفتگو جاری ہے اب تک ہم یہاں تک پہنچے ہیں کہ خسارے سے بچنے کے لیے گھاٹے سے بچنے کے لیے چار چیزوں میں سے پہلی چیز جو ضروری ہے جو لازم ہے وہ ایمان ہے اور ایمان کا لغوی معنی اور شرعی معنی میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے اب اس کے بعد ہم یہ بتائیں گے کہ کامیابی کے لیے دوسری شرط ایمان کے بعد عمل صالح ہے بلکہ آپ یہ کہہ لیں کہ عمل صالح ایمان سے الگ کوئی چیز نہیں ہے بلکہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ دیر آر آلویز ٹو فیسٹس آف دا سیم کوائن ایمان اور عمل صالح یہ در حقیقت ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں اگر ایمان اندر سے باہر آ جائے تو اسلام بن جاتا ہے اور اسلام تمام اعمال صالحہ باہر سے اندر آ جائیں تو ایمان بن جاتے ہیں اس طریقے سے ایمان میں اور اعمال صالحہ بال دیگر اسلام میں ایک گہرا ربط ہے بلکہ یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ اعمال صالحہ یا اسلام یہ در حقیقت ایمان کا ایکسٹینشن ہے دلیل کے طور پر پہلے میں ایمانیات کی بنیادیں بتا دوں اس کے بعد اس کا جو ایکسٹینشن ہے وہ میں آپ کے سامنے ایک حدیث کی روشنی میں بیان کروں گا پہلے یہ بیان کر دوں کہ ایمان کے چھ ارکان ہیں اور وہ اس حدیث سے معلوم ہوتے ہیں وان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قول قول جبریل لنبی صلی اللہ علیہ وسلم مل ایمان

حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ جبرائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دریافت کیا کہ آپ یہ بتائیں کہ ایمان کس کو کہتے ہیں آپ نے فرمایا ایمان کے ارکان چھ ہیں ایمان نام ہے ان چھ چیزوں کا ایمان وہ ملاکت ہی پر ایمان وہ کتب ہی نبیوں پر جو کتابیں اتری ان پر ایمان وہ رسول ہی جتنے رسول دنیا میں آئے ان پر ولی اللہ آخر مرنے کے بعد ایک زندگی ہے جہاں پر اس دنیا میں کیے گئے انسانوں کے تمام عملوں کے بارے میں پرسش ہوگی اور انہی عملوں کے مطابق انسانوں کو جزا اور سزا دی جائے گی جسے سزا دی جائے گی اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور جسے جزا دی جائے گی اسے جنت کے اندر ڈال دیا جائے گا آپ نے جب یہ بات بیان فرمائی ولی ولیم الآخر اور اس کے بعد یہ کہا وہ بال قدر خیر ہی وشر رہی اچھی بری تقدیر کے اوپر ایمان لانا سوال حضرت جبرائیل کی طرف سے ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جواب دیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام جو اس وقت انسانی شکل میں تھے فرمایا آپ سچ کہہ رہے ہیں بکال راوی کہتے ہیں کہ جتنے صحابہ کرام وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے سب کو تعجب ہوا کہ یہ آدمی سوال بھی خود کرتا ہے اور اس کی تصدیق بھی کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ سوال کا جواب آلریڈی سوال کا جواب پہلے سے اس کو معلوم ہے نہیں تو وہ ایسا کیوں کہتا کہ اس سوال کے سارے جو جوابات آپ نے دیے ہیں وہ جوابات صحیح ہیں اس کا مطلب پوچھنے والے کو سائل کو اس سوال کا جواب پہلے ہی سے معلوم تھا وکال الحرق نے کہا آپ نے سچ کہا راوی کہتے ہیں کہ ہمیں بڑا تعجب ہوا کہ یہ سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے جب وہ شخص چلا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے دریافت کیا جانتے ہو وہ کون تھے کہ اللہ کے رسول ہمیں علم نہیں وہ کون تھا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے آپ نے فرمایا انسانی شکل میں آ کر کے یہ سوال کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرر فرشتہ جبرائیل تھا اور وہ یہ سوال اس وجہ سے کر رہے تھے اس وجہ سے وہ آئے تھے یہ سوال کرنے کے لیے تاکہ وہ یہ بتائیں کہ دین کی بنیادیں کیا کیا ہیں یعلمکم کم علم وہ آئے تھے تاکہ دین کے جو بڑے بڑے نشانات ہیں وہ بتائیں اور اس کی تعلیم آپ کو اور تمام صاحب کرام کو دیں اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ ایمان نام ہے چھ چیزوں کا ایمان باللہ انتمر بلا وہ ملائی ایمان بالملائکہ وکتبی ایمان بالکتب رسلی ایمان بال رسل ولیومل آخر ایمان بلیومل آخر اور ایمان بالقدر قدر خیر و شر حضرت جبرائیل کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمانی بنیادوں کی تفصیل بیان فرما دی کہ ایمان کے یہ چھ ارکان ہیں اب اس کا جو ایکسٹینشن ہے وہ پورا کا پورا اسلام بالفاظ دیگر وہ آم صالحہ ہاں ہیں دلیل یہ حدیث پاک

ایسی بات بتا دیں کہ پھر آپ کے بعد کسی اور سے اسلام کی ڈیفینیشن اسلام کی تعریف اسلام کا لکشن پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے ان شارٹ مختصر طور پر آپ اسلام کی ڈیفینیشن فرما دیں اسلام کی تعریف کر دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی تعریف فرماتے ہوئے کہا کل آمن یہ بول کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور یہ کہنے کے بعد تو جم جا یہ جو استقامت ہے درحقیقت وہ ایمان کی تفصیل ہے اور ایمان کا ایکسٹینشن ہے بالفاد دیگر آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام ایمان کا ایکسٹینشن ہے بالفاد دیگر یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آمال در حقیقت ایمان کا ایکسٹینشن اور دونوں کا آپس میں بڑا گہرا ربط ہے اسی وجہ سے ایمان کے بعد عمل صالح کا تذکرہ کیا جا رہا ہے ایمان کی ان چھ بنیادوں کو جاننے کے بعد اور ایمان کی ان چھ بنیادوں کا علم ہونے کے بعد اب ہم اس کے ایکسٹینشن کی طرف عمل صحیح کی طرف بڑھیں گے بال فاد دیگر اسلام کی طرف بڑھیں گے پہلے یہ جان لیں کہ ایمان میں اور عمل میں کس طریقے کا تعلق ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ دل سے تصدیق کر دو عمل کرو یا نہ کرو ایک فرقہ زمانے گزشہ میں گزرا ہے جس کا نام مرجیا تھا وہ یہ کہتا تھا کہ دل سے تصدیق کر دو تو کامیابی کے لیے بس یہ تصدیق کافی ہے امال صالحہ کی قطان ضرورت نہیں ہے کیا ایسا ہے کیا عمل صالح ایمان سے الگ ہے در حقیقت ایمان کا عمل صالح سے جو ربط ہے وہ ایک حدیث پاک کے اندر بیان کیا گیا ہے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ وہ ربط آپ کے سامنے اسی حدیث کی روشنی میں بیان کر دوں وان ابھی حریر اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بزعون وسبعون او المان شعبتن

سب سے اعلی درجے کی شاخ توحید ہے قول لا الہ الا اللہ اور سب سے چھوٹی شاخ راستے سے کسی تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا ہے اور حیا بھی یہ ایمان کی ایک برانچ ہے حیا بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے ایمان کی ایک ڈالی ہے ناظرین کرام اس حدیث پاک کے اوپر غور فرمائے تو آپ کو ایک عجیب بات معلوم ہوگی کہ ایمان میں اور عمل میں وہی تعلق ہے جو ایک درخت کو اپنی ڈالیوں سے ہوتا ہے اب ظاہر ہے کہ آدمی ڈالیوں کو کاٹتا چلا جائے تو درخت کم سے کم ہوتا چلا جائے گا اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ درخت کا وجود ہی ختم ہو جائے گا ایسے ہی جیسے آدمی ایمان لے آیا اب ایمان کا نور اس کے دل میں جاگوزی ہو گیا اب وہ آمالے صالحہ نہیں کرتا تو اس کی مثال درخت اور اس کی ڈالیوں کی طرح ہے کہ ڈالیاں جیسے جیسے کٹتی جائیں گی ویسے ویسے وہ درخت کم ہوتا چلا جائے گا یہاں تک کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس درخت کا کچھ بھی حصہ کوئی حصہ باقی نہ رہے گا اور ایمان اسی طریقے سے ختم ہو جائے گا جیسے وہ درخت ختم ہو گیا تو اس حدیث پات میں ایمان کا عمل سے جو ربط بتایا گیا ہے جو تعلق بتایا گیا ہے وہ وہی تعلق ہے جو ایک درخت کا تعلق اپنی ڈالیوں سے ہوتا ہے لہذا کسی شخص کا یہ کہنا کہ صرف تصدیق کافی ہے صرف ایمان لانا کافی ہے عمال صالحہ کرنے کی ضرورت نہیں در حقیقت وہ غلطی کے اوپر ہے اس سور کریمہ کے اندر خسارے سے محفوظ رہنے کے لیے اور گھاٹے سے بچنے کے لیے جو چار صفات بیان کی گئی ہیں جو چار شرطیں بیان کی گئی ہیں جو چار کنڈیشنز بیان کی گئی ہیں ان میں ایمان کے بعد عمل سوالح ظاہر ہے کہ ایمان لانے کے بعد اگر آدمی عمال صالحہ نہ کرے تو ایک شرط کم ہو گئی ظاہر ہے کہ یہ چاروں شرطیں ایک ساتھ مطلوب ہیں اگر ان چاروں شرطوں میں سے کوئی شرط کم ہو جائے تو آدمی خسارے سے نہیں بچ سکے گا ظاہر ہے کہ ایمان لانے کے بعد اگر آدمی صالحہ نہ کرے تو ایک شرط کم ہو گئی وہ کیسے ایمان والا ہو سکتا ہے در حقیقت وہ کس طریقے سے کامیابی سے ہمکنار ہو سکتا ہے ناظرین کرام چھوٹے سے ایک بریک کے لیے ہم یہاں رکتے ہیں انشاءاللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں پھر اسو سور کریمہ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ سورہ عصر کی تفسیر کے ساتھ ہم پھر آپ کے سامنے حاضر ہیں بات یہاں تک پہنچی تھی کہ ایمان صرف نجات کے لیے کافی نہیں خسارے سے بچنے کے لیے کافی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ایک اور شرط ضروری ہے اور وہ ہے عمل صالح ناظرین کرام غور فرمائیں دو الفاظ ایک ہے عمل اور دوسرے ہے صالح پہلے ہم عمل کا مطلب بتا دیں عمل کا مطلب ہوتا ہے کام اب آپ ایک سوال کریں گے کہ عربی میں فیل کا مطلب بھی تو کام ہوتا ہے تو عمل میں اور فیل میں کیا فرق ہے یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فعال الصالحات کیوں نہیں کہا عمل الصالحات کیوں کہا ظاہر ہے کہ ہمیں فیل اور عمل کے درمیان فرق بیان کرنا ہے تو آئیے سب سے پہلے فیل کا معنی سمجھ لیں فیل کا مطلب ہوتا ہے ایسا کام جو اثر انداز ہو اس کام کا اثر ہو اور کام کرنے والے کا ارادہ اس میں شامل ہو یا بلا ارادہ اس سے صادر ہوا ہو اس کو کہتے ہیں فیل اب آپ مثال جاننا چاہیں گے تو میں حضرت موسا علیہ السلام کی مثال آپ کے سامنے پیش کروں گا وہ ایک دفعہ شہر میں داخل ہوئے دیکھا کہ دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں رجولتی دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں ایک تھا فرعون کے خاندان کا اور ایک تھا اسرائیلی فرعون کے خاندان کا جو شخص تھا قبطی وہ اسرائیلی کے اوپر بھاری پڑ رہا تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا گزر اس طرف سے ہوا اسرائیلی کی نظر حضرت موسی علیہ السلام پر پڑی تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آواز دی یہ دیکھو مجھے مار رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے اور دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنے کی کوشش کی قبطی پھر زیادتی کے اوپر اتر آیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا موسیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایک فائٹ ماری امر گیا وقت کہتے ہیں فائٹ, فائٹ کو اب ظاہر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو یہ کام کیا تھا اس کام کا اثر تو ہوا لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ارادہ اس آدمی کی جان لینا نہیں تھا مار ڈالنا نہیں تھا دیکھیں فیل اس کام کو کہتے ہیں جس کا اثر ہوا ہو فائل کا ارادہ کام کرنے والے کا ارادہ اس میں شامل ہو یا نہ شامل ہو اب جب وہ مر گیا یہ تو مر گیا علی آپ نے فرمایا من عمل الشیطان. یہ تو شیطان کا عمل ہو گیا شیطان کا کام ہو گیا ناظرین غور فرمائے یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فیل کو کام کو فیل سے تعبیر کیا گیا اور شیطان کے کام کو عمل سے تعبیر کیا گیا اب آپ ایک سوال کریں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کام کو فیل سے کہاں تعبیر کیا گیا ہے سورة الشورہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے اشارت فرمایا وَفَعَلْتَ فَعَلَتَكَ فالت فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِلَ الْكَافِرِينَ جو کام تجھے کرنا تھا وہ تو کر گیا اور تو ناشکروں میں سے ہے تو یہاں فیل کا مطلب ہے کام اس کام کا اثر ہو اس کام کے بارے میں اثر اندازی کے بارے میں کام کرنے والے کا ارادہ ہو یا وہ کام بلا ارادہ صادر ہو گیا ہو اس کو کہتے ہیں فیل لیکن عمل کہتے ہیں کہ فیل کا اثر ہو مگر فائل کا ارادہ اس میں شامل ہو اب کتنی حیرت آپ کو ہوگی یہ پڑھ کر کے کہ اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کے اس کام کو عمل سے تعبیر کیا ہے قال هذا من عمل الشیطان نکتہ یہ ہے کہ شیطان جو کچھ کرتا ہے وہ پوری پلاننگ کے ساتھ کرتا ہے پورے ارادے کے ساتھ کرتا ہے وہ کوئی کام بلا ارادہ نہیں کرتا اسی وجہ سے شیطان کے کام کو عمل سے تعبیر کیا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کام کو فعل سے تعبیر کیا گیا اس لیے کہ یہ کام جو صادر ہوا تھا وہ غیر ارادی طور پر ہوا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقصد اور ارادہ یہ نہیں تھا کہ یہ آدمی مر جائے بلکہ دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنے کے لیے اسرائیلی اور قبطی کو الگ کرنے کی غرض سے آپ نے اس آدمی کو فائٹ مارا تھا آدمی کو وقز کیا تھا اس آدمی کو گھوسا مارا تھا تو عمل اور فیل کے درمیان فرق ذہن نشین رہے کہ کام کا اثر ہو کام کرنے والے کا ارادہ اس میں شامل ہو یا بلا ارادہ وہ کام اس سے صادر ہو گیا ہو اس کو کہتے ہیں فیل اور عمل کہتے ہیں کہ کام کا اثر ہوا ہو مگر کام کرنے والے کا ارادہ بھی اس میں شامل رہا ہو یہ فیل اور عمل کے درمیان ایک دقیق اور گہرا فرق ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہی عملوں کے اوپر انسان کی گرفت کرے گا انہی کاموں کے اوپر انسان کی گرفت کرے گا جو کام اس نے پوری پلاننگ اور ارادے کے ساتھ کی ہیں اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار یہ کہتا ہے تمہارا عمل تمہارا عمل تمہارا عمل یہ لفظ عمل بار بار استعمال کرنا اس بات کی کھلی ہوئی دلیل ہے کہ انسان کے اسی کام کے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ گرفت کرے گا جو کام انسان نے اپنے ارادے سے کیا ہو تو ناظرین کرام یہ فرق تھا فیل اور عمل کے درمیان اب اس کے ساتھ جو صالح لگا ہوا ہے اس صالح کا مطلب سمجھا دیں عمل صالح ہو عمل کا مطلب ہوا ارادتاً فائل سے صادر ہوا ہو اب یہ فیل یا یہ عمل جو انسان سے ارادتاً صادر ہوا ہے یہ صالح ہونا چاہیے ناظرین کرام ہم آپ کو صالح کا مطلب سمجھا دیں صالح کا لفظ عربی کے لفظ صالحہ سے بنا ہے اس کی مثال میں آپ کے سامنے رکھ دوں ایک تازہ کھانا لا کر کے رکھ دیا گیا اب جب تک وہ کھانا تازہ ہے صالح ہے اور کافی دیر تک کافی عرصے تک وہ کھانا وہیں پڑا رہ جائے اور سڑ جائے تو وہ کھانا فاسد ہو گیا اب صالح نہیں رہا یہیں پر یہ بات معلوم ہوئی کہ صالح کا این زد فاسد ہے اور صلاح کا ضد فساد ہے اور بہت گہرا نقطہ اس میں یہ پوشیدہ ہے کہ جو چیز صالح ہوتی وہ نفع بخش ہوتی ہے اور جو چیز فاسد ہو جاتی ہے اس کی منفات اس کا نفع ختم ہو جاتا ہے اب بتائیے کھانا جب تک صالح ہے تازہ ہے اگر آپ کھائیں گے تو آپ کے لیے فائدہ مند ہے اور اگر کھانا رکھے رکھے پڑے پڑے باسی ہو گیا فاسد ہو گیا آپ کھائیں گے تو بیمار پڑ جائیں گے اس کا مطلب عمل صالح کا نتیجہ نفع بخشی ہے اور عمل فاسد کا نتیجہ نفع کو کھو دینا ہے لہذا آدمی کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ عمل صالح کرے تو صالح کا مطلب آپ کی سمجھ میں ناظرین کرام آ گیا ہوگا کہ صالح کہتے ہیں صحیح اور پرفیکٹ چیز کو جس کے اندر خرابی نہ در آئی ہو جیسے تازہ کھانا کی مثال اور فاسد کی مثال اس باسی کھانے کی طرح ہے جس کے کھانے سے آدمی کو تکلیف ہو سکتی ہے نقصان پہنچ سکتا ہے تو عمل صالح ہونا چاہیے تو عمل کا بھی مطلب آپ کی سمجھ میں آ گیا؟ صالح کا مطلب بھی سمجھ میں آ گیا یہ تو ان دونوں کے لغوی معانی تھے جو میں نے بیان کیے شریعت متحرہ میں عمل صالح کس کو کہتے ہیں وہ جاننا ضروری ہے تو یہ جان لیں کہ عمل صالح اس وقت ہوتا ہے جب اس کے اندر دو شرطیں پائی جائیں شریعت میں عمل اس عمل کو کہتے ہیں جس کے اندر دو شرطیں پائی جائیں اگر ان دو شرطوں میں سے ایک شرط بھی مفقود ہوئی تو وہ عمل صالح نہیں رہے گا پہلی کنڈیشن اور پہلی شرط اخلاص ہے کہ آدمی جو کام کرے وہ اخلاص کے ساتھ کرے اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی پیش نظر ہو اس کے علاوہ اور کسی کو خوش کرنا مقصود نہ ہو یہ تو ہی اخلاص کا معنی خالص وہ کام اللہ کے لیے کیا گیا ہو اور دوسرا جو معاملہ ہے دوسری جو شرط ہے عمل صالح کے لیے وہ ہے مطابات مطابات کا مطلب ہے وہ کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا گیا ہو اب اگر کوئی کام کیا گیا اس میں اخلاص نہیں ہے تو وہ عمل عمل نہیں ہے اخلاص کے ساتھ کیا گیا ہو مگر وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہ کیا گیا ہو تو بھی عمل صالح نہیں ہے تو عمل کی صالحیت کے لیے عمل کا صالح بننا دو شرطوں پر موقوف ہے ایک تو اخلاص اور دوسرے مطابط رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں میں سے کوئی ایک شرط بھی اگر مفقود ہوئی تو وہ عمل عمل صالح نہیں رہے گا یہ بات خاص طور سے ذہن میں رکھیں اب ہم یہ بتائیں گے کہ اخلاص کن کن چیزوں سے خراب ہو جاتا ہے اخلاص کن کن چیزوں کی وجہ سے باطل ہو جاتا ہے ناظرین کرام یہ بات ذہن نشین رکھیں کہ تین چیزیں ایسی ہیں جو اخلاص کو خراب کر دیتی ہیں اخلاص کے لیے سخت مضر اور سخت نقصان دہ ہیں ایک تو ریا اور دوسری چیز ہے سما یعنی شہرت پسندی ریا کا مطلب ہے دکھاوا یہ نہیں ہونا چاہیے اور دوسری چیز ہے جو اخلاص کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے وہ ہے شہرت پسندی جس کو عربی میں سما کہتے ہیں اور تیسری چیز جو اخلاص کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ اس عمل کے پیچھے کوئی دنیاوی مسلحت پیش نظر ہو، اخروی منفات پیش نظر نہ ہو یہ تین باتیں اخلاص کے لیے سخت قادے ہیں اور اخلاص کو تباہ کرنے والی چیزیں ہیں ناظرین کرام سورہ اثر پر بحث جاری ہے گفتگو جاری ہے ہم انشاءاللہ دوسرے ایپیسوڈ کے اندر اس سورہ کریمہ کی تفسیر کے لیے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں